کوئٹہ میں ایک بار پھر پیٹرول کی فراہمی معطل ہو گئی۔ پیٹرول پمپ مالکان نے عوام کو اذیت دینے کی ٹھان لی ہے۔ آل بلوچستان پیٹرول پمپس ڈیلرز ایسوسی ایشن نے الزام عائد کیا ہے کہ ایف آئی نے ان کے لوگوں کو بلا جواز گرفتار کیا۔ ہڑتال کی وجہ سے شہر بھر کے پیٹرول پمپس بند ہیں، عوام رل گئے ہیں۔ شہر بھر میں پیٹرول پمپ بند ہونے سے شہری پریشان ہیں۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ آئے روز کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر پیٹرول کی سپلائی معطل کر دی جاتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ عوام کو تکلیف دے رہے ہیں، سارے جو ہے رول رہے، ادھر جا رہے ادھر جا رہے، کدھر بھی پیٹرول نہیں مل رہا۔ سارا پمپ ہے، سارا جگہ کو ہم نے دیکھ لیا، ایک جگہ بھی نہیں مل رہا ہے۔ بھائی مہربانی کریں، ان کا کوئی اگر مسئلہ ہے مطالبہ تو اس کو پورا کریں اور لوگوں کو پریشانی سے بچائیں۔ حکومت کو فوری درخواست دے کے اس کو ہم یہ پیٹرول کے مسئلے کو حل کر لیں۔ لوکل آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن بھی پیٹرول پمپ مالکان کی ہم آواز ہو گئی، جس نے شہریوں کے لیے مزید پریشانی کھڑی کر دی۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں اس عذاب سے نجات دلانے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کیے جائیں۔ کیمرامین خیر محمد بلوچ کے ساتھ رضوان سعید، 24 نیوز، کوئٹہ۔